السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جھوٹ بول کر اپنا مال بیچنا یہ دھوکہ دینا ہے، اور دھوکہ دینا کافر کو بھی منع ہے، اور یہ فعل ناجائز ہے، حرام ہے۔ باقی رہا مال پاک ہے یا نہیں، تو اس کے بارے میں یہی ہے کہ مال یہ خبیث کہلاتا ہے۔ جو مال دھوکے، غبن، چوری، سود کا ہو وہ مال خبیث ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔